انسان دنیا میں تنکے کی طرح بہ جانے کے لیے پیدا نہیں ہوا، بلکہ اس سے تو ملا کی طرح موجوں کا مقابلہ کر کے دریا پار اترنے کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ اپنے آپ کو دوسروں کی ضرورت بناؤ، تم کامیاب رہو گے۔ تم سنجیدہ بنو مگر تلخ مزاج نہ بنو، بہادر بنو مگر جلد بازی سے بچو، صابر بنو مگر کمینہ پن اختیار نہ کرو، مستقل مزاج بنو مگر ضدی نہ بنو۔ بارش کا ایک چھوٹا قطرہ تو کچھ نہیں، لیکن اس کی قدر و قیمت تپتا ہوا صحرا جان سکتا ہے، بفرا ہوا سمندر نہیں۔ بیتے لہموں کی باتیں ان لہموں کے ساتھ بیت نہیں جاتے، بلکہ ہمارے اندر زندہ رہتی ہیں۔ وفا کا درس پھول سے حاصل کرو، جو پودے سے الگ ہوتے ہی مر جانے لگتا ہے۔ دشمن کو دل کی مہربانی اور احسان سے جیتو، اور دوست کو نیک سلوک سے۔ شکریہ۔